وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سورہ الحجر آیت نمبر 26 سے 29 تک آج زیر مطالعہ ہے، اور تین موضوعات ہیں سامعین کرام آج کے. پہلا یہ ہے کہ انسان کی حقیقت کیا ہے، دوسرا انسان کی اصل کیا ہے، تیسرا مقام انسان کیا ہے. ان تمام موضوعات کے ساتھ سامعین کرام آئیے آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کی دہرائی ہوگی. وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْزُونَ. اور زمین کو ہم نے گولائی کے باوجود پھیلا دیا، اور ہم نے اس میں مختلف مادوں کو باہم ملا کر مضبوط پہاڑ بنا دیے، اور ہم نے اس میں ہر جنس کو مطلوبہ توازن کے مطابق نشو و نما دی. وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشَ وَمَن لَسْتُمْ لَهُ بِرَازِقِينَ. اور ہم نے اس میں تمہارے لیے اسباب معیشت پیدا کیے، اور ان انسانوں جانوروں اور پرندوں کے لیے بھی جنہیں تم رزق مہیا نہیں کرتے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ. اور کائنات کی کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے مگر یہ کہ ہمارے پاس اس کے خزانے ہیں، اور ہم اسے صرف معین مقدار کے مطابق ہی اتارتے رہتے ہیں. وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ فَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ وَمَا أَنتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ. اور ہم ہواؤں کو بادلوں کا بوجھ اٹھائے ہوئے بھیجتے ہیں، پھر ہم آسمان کی جانب سے پانی اتارتے ہیں، پھر ہم اسے تم ہی کو پلاتے ہیں، اور تم اس کے خزانے رکھنے والے نہیں ہو. وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ. اور بے شک ہم ہی جلاتے ہیں اور مارتے ہیں، اور ہم ہی سب کے وارث و مالک ہیں. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ. اور بے شک ہم ان کو بھی جانتے ہیں جو تم سے پہلے گزر چکے، اور بے شک ہم بعد میں آنے والوں کو بھی جانتے ہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَحْشُرُهُمْ إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ. اور بے شک آپ کا رب ہی تو انہیں روز قیامت جمع فرمائے گا،
بے شک وہ بڑی حکمت والا خوب جاننے والا ہے۔ سامعین کرام، سورہ الحجر آیت نمبر 26، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ، اور یقیناً ہم نے پیدا کیا انسان کو، مِن صَلْصَالٍ مِن حَمَئٍ مَسْنُون، ایک سڑی ہوئی مٹی، بچتی ہوئی سڑی ہوئی مٹی سے، صلصال حمائم مسنون، صلصال بچتی ہوئی، من حمائم مسنون سڑی ہوئی مٹی سے، والجان اور جنات کو خلق نہ ہو، پیدا کیا من قبل اس سے پہلے، من نار السموم اس گرم آگ سے، آگ کے شعلے سے، گرم آگ سے۔ سامعین کرام، اللہ تعالی اپنی قدرت، اپنی ربوبیت اللہ تعالی اس میں بتا رہے ہیں، اور اس واقعے میں جو آدم اور شیطان کا جو واقعہ ہے سامعین کرام، روز ازل جو ہوا تھا، تو اس میں اللہ تعالیٰ کے بیان کرنے کی کافی حکمتیں ہیں۔ اس میں ایک تو اللہ تعالیٰ کی جو ربوبیت ہے انسان کے بارے میں خاص، کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے، یعنی اس کا قوام جو ہے وہ ہے نا سورہ 3 میں، وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَالطُّورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ التَّقْوِيمِ، بہت اچھے قوام سے انسان کی تخلیق ہوئی ہے، ابھی ذکر آئے گا۔ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ مِن، اور اس آیت میں خاص طور پہ سامعین کرام انسان کے جو ازلی دشمن ہے اس کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ اس کے مضامین جو ہیں یہ نوٹ کر لیں کہ اس میں انسان کو اس کا ازلی دشمن جو ہے اس کی پہچان کرائی جا رہی ہے۔ دشمن اگر چھپا ہوا ہے تو پھر یعنی ذرا بچنا اس کے مشکل ہوتا ہے، لیکن اگر ظاہر ہو جائے اور اس کی صفات ظاہر ہو جائیں تو پھر اس سے بچنا آسان ہوتا ہے، انسان پھر تیاری کر لیتا ہے اس کے لیے۔ تو انسان کو ایک تو اس واقعے میں اللہ تعالیٰ اس کی حقیقت کے علاوہ اس کے دشمن سے بھی آگاہ فرما رہے ہیں، پھر اس میں جو طریقہ واردات ہے، یعنی دشمن کا جو طریقہ واردات ہے سامعین کرام، وہ بھی اس میں بتایا جا رہا ہے، اور جو لوگ اس کے وار سے بچ جائیں گے یا بچ سکتے ہیں جس طریقے سے، اس کی بھی نشاندہی ہو رہی ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ اپنا سیدھا راستہ بھی بتا رہے ہیں کہ سیدھا راستہ کون سا ہے میرا، اور شیطان کو آگاہ کر رہے ہیں اس میں کہ یعنی جو خاص بندے ہیں اللہ تعالیٰ کے ہیں، اس کا ابھی تذکرہ آئے گا، اس سے بھی آگاہ فرما رہے ہیں ہمیں، اور جو شیطان کے متبعین ہیں ان کی جو آخری انجام ہے، اس سے بھی اس واقعے میں ہمیں آگاہ کیا جا رہا ہے، اور جو اس کے وار سے بچ جاتے ہیں یا بچنے کی کوشش کرتے ہیں متقین، ان کے انجام سے بھی اس واقعے میں ان کو خبر، یعنی ان کی خبر دی جا رہی ہے کہ جو متقین ہیں ان کا انجام کیا ہوگا۔ یہ چند موضوعات ہیں سامعین کرام اس واقعے کے، یہ ذرا ذہن میں رکھیں۔ اور اس میں نے آپ کو کہا نا کہ ایز اے ہول، مطلب آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ انسان کی بنیادی جب تخلیق ہو رہی تھی، اس کے بارے میں انسان کو اس سے آگاہ کر رہے ہیں کہ جب تم نہیں تھے، اور جب میں تمہارا ارادہ، میں نے جب تمہیں ارادہ کیا، جو سورہ بقرہ میں وہ ہے، اسقال ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ فرشتوں سے جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں زمین میں اپنا نائب پیدا کر رہا ہوں۔ بہرحال وہ یہ چند جگہ پہ، تقریباً 7 جگہ پہ یہ واقعہ قرآن میں انسان کی پیدائش کا اور یہ واقعہ آیا ہے مختلف انداز سے،
اور ہر جگہ اس کی اپنی اپنی حکمتیں ہیں. آج جو حکمتیں ہیں وہ میں نے آپ کو ابتدائی طور پہ بیان کر دی ہیں. تو سب سے پہلے جو آیت ہم نے پڑھی ہے کہ انسان کو, انسان کی اولین حقیقت, انسان کے جسم کی اولین حقیقت اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں نے انسان کو جو پہلا آدم تھا وہ سڑی ہوئی مٹی, گارا, مٹی یا گارا سڑی ہوئی, جب وہ یعنی اور بچتی ہوئی, سلسال بچتی ہوئی, تو اس مٹی سے میں نے پیدا کیا. وَالْجَانَّ, بہرحال اس میں اپنی حکمتیں ہیں انشاءاللہ, پھر اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اس کا میں بیان کروں گا. تو وَالْجَانَّ, اور جین, ابو الجن, جن, یہ جن اور انس آمین اکرام دو ایسی مخلوقات ہیں جو یعنی ثقلین اس کو ہم کہتے ہیں, جیسے کہ اس کا تذکرہ سورہ رحمان میں, فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, اے جن و انس تم کون کون سی اپنے رحمت, اپنے رب کی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. بہرحال تو جنات کی تخلیق جو ہے وہ پہلے ہوئی ہے, یہ بھی اس واقعے میں واضح ہو رہا ہے. وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ, جنات کی تخلیق جو ہے اس سے پہلے آگ سے ہوئی ہے, آگ کے لطیف شعلہ جو نظر نہیں آتا اس سے یعنی بنیادی طور پہ اس کی تخلیق ہوئی ہے. انسان کی جو ابتدائی وہ ہے وہ پانی اور مٹی ہے, مٹی پانی سے گوندی گئی تھی نا, تو یہ, اور جو جن کی وہ ابتدائی تخلیق ہے وہ آگ اور ہوا اس سے ہوئی ہے. بہرحال یہ ابتدائی اس کی وہ ہے, اجزائے ترکیبی ہے. پھر فرشتوں سے اللہ تعالیٰ مخاطب ہو کے کہتے ہیں, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ إِنِّي خَالِقٌ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ, جب کہا آپ کے رب نے, إِنِّي خَالِقٌ, میں پیدا کرنے والا ہوں بشر کو, مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ, ایک سڑی ہوئی مٹی جو بچتی ہوئی ہے اس سے میں اس کو پیدا کرنے والا ہوں بشر, بشر کو, فَإِذَا سَوَّيْتُهُ, یہاں یہ نقطہ ذرا سامعین کرام نوٹ کر لیں کہ انسان کی جو تخلیق ہے ابتدا میں جو تخلیق ہوئی ہے وہ مٹی ہے, اور آج بھی اگر آپ دیکھیں تو یہ مٹی ہے, دیکھیں یعنی سڑی ہوئی مٹی ہے, یہی مٹی جو کھاد بن جاتی ہے اور پھر اس کو آپ کھیتوں میں ڈالتے ہیں اور پھر اس سے زرخیزی ہوتی ہے اور پودا اس سے اگتا ہے, نباتات اگتی ہیں, وہی نباتات جو ہے جانور کھا لیتے ہیں, اور اسی یعنی وہی نباتات ہم کھا رہے ہیں مٹی سے, یعنی بنیادی جز جو ہے وہ پانی اور مٹی ہے. پانی اور مٹی یہ آج بھی سامعین اکرام بنیادی طور پہ جو انسان کی تخلیق کا بنیادی عنصر ہے وہ پانی اور مٹی ہے. بہرحال اس کی تفصیل میں میں زیادہ نہیں جاتا, لیکن آپ کو ابتدائی طور پہ یہ اتنا بتا دوں, دیکھیں نباتات خوراک جو ہم کھاتے ہیں وہ مٹی سے آتی ہیں, اور مٹی اور پانی یہ ایک دوسرے سے لازم, پانی نہیں ہوگا تو پھر نباتات نہیں اگیں گی, وہی اسی سے نباتات اگتی ہیں جو ہم کھاتے ہیں, اور پھر اسی سے جو خوراک ہم کھاتے ہیں اسی سے پھر سامعین کرام خون بنتا ہے, اور وہ پھر نطفہ وغیرہ جو بھی ہوتی ہے تخلیق ظاہر ہے کہ اسی سے پھر ہوتی ہے, اور وہ پانی کی جو بوند ہوتی ہے سامعین کرام وہ بھی آپ دیکھیں کہ ایک ناپاک یعنی اس کو ہم کہتے ہیں کہ حقیر بوند کہتے ہیں اسے, پانی کی حقیر بوند. تو بہرحال فَإِذَا سَوَّيْتُهُ, پھر جب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب فرشتوں سے فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ جب میں اس کے ظاہر کو برابر کر دوں, سَوَّيْتُهُ, اس کی ظاہری قوا کو برابر کر دوں, ظاہری جسم کو برابر کر دوں, وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ, اور اس میں اپنی روح پھونکوں,
فقعوا له ساجدین، تب تم اس کو سجدہ کرنا۔ اب اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ میں اپنی روح پھونکوں، اس کا کیا مطلب ہے سامعین کرام؟ یہ سامعین کرام اللہ تعالیٰ کی یعنی پھونک، اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کا کوئی جز ایسا نہیں ہو سکتا، یعنی یہ کفر ہے۔ اللہ تعالیٰ تو کوئی ایسا نہ جسم ہے، یعنی وہ تو ہر مثال سے ماورا ہے، لیکن یہاں جو فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ، میں اس میں اپنی صفات ڈال دوں۔ کائنات کی ہر چیز میں، یعنی یہ کائنات کیا ہے سامعین کرام؟ یہ اللہ تعالیٰ کے نور کا ایک عکس ہے۔ مضمون طویل ہو جائے گا۔ اول ما خلق اللہ نوری، یا اول ما خلق اللہ نورا نبیکم، سب سے پہلا جو جلوہ ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے کی تخلیق کا، جو پہلا جلوہ ہوا ہے وہ نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اس سے دیگر مخلوقات، اس نور سے پھر دیگر مخلوقات وجود میں آئی ہے۔ تو یہ سب بنیادی طور پہ تو اللہ تعالیٰ کے نور کا ظہور ہے۔ اللہ کے یہ کائنات کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے نور کا ایک ظہور ہے، یعنی اس کی ایک شکل ہے۔ سامعین کرام، وہ کہتے ہیں نا اللہ نور السماوات والارض، اللہ تعالیٰ آسمانوں اور زمین کا نور ہے۔ تو اس میں ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کے نور کا ایک ایک جز جو ہے، ایک ایک عنصر شامل ہے، اور انسان میں وہ نسبتاً وہ صفات جو ہیں وہ زیادہ ہیں، اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں وہ زیادہ ہیں، یا وہ زیادہ اپنا سکتا ہے۔ جیسے کہ وہ حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 صفاتی نام ہیں، اور جس نے اس کا احاطہ کر لیا، من احصاها فقد دخل الجنہ، تو وہ جنت میں داخل۔ تو اس سے مراد ہرگز یہ نہیں ہے کہ یعنی آپ زبانی یاد کر لیں یا اس کا ورد شروع کر دیں، نہیں۔ وہ صفات جتنی بھی جس نے بھی اپنے اندر پیدا کر لیں، اللہ تعالیٰ کی صفات جو کہ ہمارے لائق ہیں، یا اللہ تعالیٰ کی جو وحدانیت ہے اس کے علاوہ جو صفات ہیں، مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ کریم ہے، اللہ رحیم ہے، اللہ ستار ہے، اللہ غفار ہے، اللہ علیم ہے، یہ ساری صفات کسی نہ کسی حد تک ہم اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں۔ تو وہ صفات جس نے اپنے اندر پیدا کر لی، تخلقوا باخلاق اللہ، حدیث کا مضمون ہے نا، اللہ تعالیٰ کی صفات اپنے اندر پیدا کر لو، یا قرآن کا جو مضمون ہے صبغۃ اللہ، اللہ کا رنگ لے لو، اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ۔ ومن احسن من اللہ صبغۃ، اللہ کے رنگ کے علاوہ کس کا، یعنی اللہ تعالیٰ کی صفات اپنے اندر پیدا کر لو۔ تو اس میں سامعین کرام میں جلدی نہیں کروں گا، اور یہاں پہ رک کے میں یہ ضرور کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ، دیکھیں ہمارا مقصود اللہ ہے، اس واقعے میں بھی بالکل واضح ہو جائے گا۔ ہمارا مقصد وجود کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کے قرب، اللہ تعالیٰ کے ہم قریب ہو جائیں، اور یہ جو ہے بالکل واضح ہے، اللہ اور اللہ کے ہم قریب ہو جائیں، اللہ تعالیٰ تک پہنچ جائیں۔ اپنی یعنی اس کی زیادہ مطلب وہ بالکل یعنی اس کا معنی جو ہے وہ یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کوئی جسم ہے تو ہم اس کے، نہیں، روحانی طور پہ ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جائیں، اور روز قیامت جب یعنی اس کے دیدار کا دن ہو تو ہم اس کے دیدار کو سہ سکیں، اس کی پہچان ہمیں یہاں حاصل ہو جائے، اور اس کے ہم روحانی طور پہ اس کے قریب ہو جائیں، اور اس کی ملاقات کے اہل ہو جائیں۔ یہ سارے ہمارے مقاصد ہیں سامعین کرام۔ اور یہ تو اب یہ ہے کہ یہ کیسے ہوگا، یہ اللہ تعالیٰ نے بہت آسان کر دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنی صفات بتا دی ہیں، انہو حکیم علیم، اور یہ قرآن میں جا بجا صفات اللہ تعالیٰ کی آئی ہوئی ہیں سامعین کرام، ستار ہے، غفار ہے، قہار ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ
ستاریو قہاریو علامہ اقبال جبروت، وہ پورا شعر مجھے یاد نہیں ہے، یہ چار عناصر ہوں تو بنتا ہے مسلمان، یعنی یہ چار صفات اپنے اندر انسان اگر پیدا کر لیں تو پھر وہ انسان کہلائے گا. بہرحال اللہ تعالیٰ، دیکھیں میں آپ کو ایک آسان بات بتا رہا ہوں، زیادہ مشکل نہیں ہے. ہم میں یعنی اتنی اہلیت نہیں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے دیدار سہ سکیں، اللہ تعالیٰ کا قرب، اس کا دیدار، اس کی ملاقات، ہم میں یہ اہلیت نہیں تھی. اللہ نے چاہا کہ ہم اللہ کو پہچان لیں، فَأَحْبَبْتُ أَنْ عُرَفَ، اللہ نے چاہا کہ ہم اس کو، اس کے قریب ہو جائیں اور اس کے پہچان لیں اور اس کی ملاقات کر لیں، اس کا دیدار سہ سکیں. تو اسی لیے ہمیں یہ جسمانی لبادہ اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے، کائنات ہمارے لیے بنائی ہے، تاکہ ہم اس جسمانی آلے کو، یہ ایک آلہ ہے، یہ ایک ذریعہ ہے، زندگی جسم، یہ اللہ تعالیٰ نے ذریعہ ہمیں دیا ہے، اس کے ذریعے ہم اتنی کوشش کریں اللہ تعالیٰ تک، اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جانے کی، کہ ہم اس کی ملاقات کو سہ سکیں، قریب ہو کے، اللہ کے قریب ہو کے اس کی پہچان ہو جائے، اس کے دیدار کے اپنے آپ کو اہل بنا لیں. یہ کیسے ہوگا؟ ایک نئے انداز میں میں آپ کو بتا رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی صفات بیان کر دی ہیں اور پھر ہمیں کہا ہے کہ تم یہ صفات اپنے اندر پیدا کر لو. میری جو صفات میرے اور تم میں مشترک ہو سکتی ہیں، مثال کے طور پہ میں علیم ہوں، تم بھی علم حاصل کرو، طلب العلم فریضہ، علم کا حاصل کرنا فرض ہے، یا میں رحیم ہوں، ستار ہوں، غفار ہوں، مختلف اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں، تو وہ صفات اپنے اندر پیدا کر لو، جیسا کہ قرآن میں ہے کہ صبغت اللہ، اللہ کے رنگ میں رکھ جاؤ، یعنی اللہ کا رنگ اپنے اندر پیدا کر لو. تو یہی طریقہ ہے سامعین کرام معرفت کا اور اللہ تعالیٰ کے قرب کا، راز یہی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی صفات کو اپنا لیں. اب وہ صفات جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں بدرجہ اتم موجود ہیں، بدرجہ کمال موجود ہیں، تو اگر ہم حضور کا اتباع شروع کر دیں گے، آسان طریقہ اللہ تعالیٰ نے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، تم اگر اللہ، آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو تم ایسا کرو کہ میرا اتباع شروع کر دو، اللہ تعالیٰ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع میں ہمارا کمال ہے، بشریت کا کمال اس میں ہے کہ یعنی اس کے کمال حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے، یا دوسرے الفاظ میں میں یہ کہوں کہ خلیفۃ اللہ اگر کوئی بننا چاہتا ہے تو حضور کے اسوہ حسنہ کو اپنا لے، ان کی اتباع شروع کر دے. یحببکم اللہ، اللہ تعالیٰ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. بہرحال یہ صفات الہی اپنے اندر پیدا کریں، مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ حلیم ہے، بردبار ہے، آپ بھی بردبار بن جائیں، اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے، آپ بھی بخشنے والے بن جائیں، اللہ تعالیٰ رحیم ہے، قدردان ہے، آپ بھی قدر کریں لوگوں کی، اللہ تعالیٰ شفیق ہے، مہربان ہے، رؤوف، شفیق ہے، آپ بھی شفقت، اس کی مخلوق کے ساتھ شفقت شروع کر دیں. یہ ساری صفات ہیں سامعین کرام جو اپنانے سے اپناتی ہیں، کوشش کرنے سے یہ اپنے اندر پیدا ہوتی ہیں. پھر اس کے اور بھی طریقے ہیں، لیکن جو راہ خدا کا انتخاب کر کے اس کے راستے پر چلنے والے ہیں تو پھر وہ کوشش کرتے ہیں اور رہنمائی میں اللہ تعالیٰ تک چلتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ وہ منزل جو اس کی ہے، یعنی وہ خلیفۃ اللہ یہاں بن سکتا ہے. تو خیر، خلیفۃ اللہ یہاں تو تذکرہ نہیں ہے، وہ سورہ بقرہ ہے کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ، انسان کی تکمیل، بشریت کی تکمیل اس میں ہے کہ یہ خلیفۃ اللہ بن جائے، اور وہ اس کے پھر اپنے طریقہ کار ہیں اس پہ. یہاں تو میں نے اس لحاظ سے آپ کو بتایا ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی صفات کو اپنے اندر پیدا کرے گا کسی رہنما کی رہنمائی میں، تو یہ اپنی منزل تک پہنچ جائے گا. بہرحال یہ مختصر تھا، مضمون تھا سامعین کرام.
یعنی اپنی صفات چھوڑ کے بشری نفسانی خواہشات اور صفات کو چھوڑ کے اللہ تعالیٰ کی صفات اگر ہم اپنے اندر پیدا کر لیں تو وہ پھر منزل ہماری آسان ہو جاتی ہے اور سامنے آ جاتی ہے. سامع کرام, تو بہرحال کہاں تک پڑھا تھا, فَإِذَا سَوَّيْتُهُ, اچھا تو وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ, یہ میں تذکرہ کر رہا تھا کہ میں اس میں اپنی صفات یعنی وہ استعداد ڈال دوں اور وہ صفات اس کے اندر ڈال دوں. تو یہ یعنی یہ اس کا پھر یہ مسجود ملائکہ فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, پھر تم اس کو سجدہ کرنا. تو ظاہر ہے صفات بھی سامعین کرام اللہ تعالیٰ کی صفات بھی اللہ تعالیٰ کا نور ہے اور بنیادی طور پہ تو یہ نور کا ظہور ہے. انسان وہ ایک شعر بھی ہے نا جو محمد سر حق ہے, کوئی اسے کیا جانے, ظاہر میں تو بشر ہیں حقیقت میں خدا جانے. تو ایک وہ جو آپ کہتے ہیں کہ مظہر نور خدا, اللہ کے نور کا مظہر, یہ تمام پیغمبران کرام پھر تمام اولیاء عظام جو ہیں یہ مظہر نور خدا ہیں, کیونکہ انہوں نے اپنی نفسانیت ختم کر کے اور اللہ تعالیٰ کی صفات اپنا لی ہیں تو اللہ کے نور کا مظہر بن گئے, خلیفۃ اللہ بن گئے, اللہ کے نور کا مظہر بن گئے. مار یہ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ, یہ جملہ جو ہے ذرا نوٹ کر لیں کہ ہم کچھ کم یعنی ہمارے اندر جو استعداد ہے, جو صلاحیت ہے اور جو بیج ہم میں موجود ہے, سامعین کرام جو بیج ہم میں موجود ہے تو وہ کوئی اعلیٰ چیز ہے, اعلیٰ ترین چیز ہے. وہ ایک شاعر نے کہا بھی ہے نا کہ گر نبود ذات حق اندر وجود, آب و گل را کہ ملک کر دے سجود, اگر تم میں وہ اے انسان اگر تم میں وہ ذات حق نہ ہوتی تو یہ آب و گل تمہیں اور ملائکہ تمہیں سجدہ کیسے کرتے. تو تم میں تو ذات حق موجود ہے. ان الحق کا نعرہ کس نے بلند کیا تھا؟ حضرت انسان نے. ان الحق, میں حق ہوں. تو بہرحال اس میں زیادہ تفصیل میں وقت بھی نہیں ہے سامنے کرا. تو جب میں وہ انسان میں وہ نور ڈال دوں یا وہ اپنی صفات یعنی صفات اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں وہ اس کے اندر میں جب ڈال دوں, مر روحی سے صفات مراد ہیں, فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, پھر تم اس کو سجدہ کرنا. اور اس پہ تھوڑی سی انشاءاللہ اگلے درس میں بات کریں گے سامعین کرام. ابھی میں تلاوت کرتا ہوں اور آپ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ولقد خلقنا الانسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون وإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. ترجمہ سنا دیجئے. ولقد خلقنا الانسان, اور یقیناً ہم نے پیدا کیا انسان کو, من صلصال من حمأ مسنون, سڑی ہوئی بچتی ہوئی مٹی سے. والجان خلقناه من قبل,
اور جن کو ہم نے اس سے پہلے پیدا کیا من نار السموم آگ کے گرم شعلے سے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اور جب کہا آپ کے رب نے فرشتوں سے انی خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون کہ میں پیدا کر رہا ہوں ایک بشر کو سڑی ہوئی بچتی ہوئی مٹی سے فَإِذَا سَوَّيْتُهُ جب میں اس کا ظاہر برابر کر دوں وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ اور اس میں اپنی روح پھونکوں فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ پھر تم اس کو سجدہ کرنا سامعین کرام اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ We created the human being from clay, from molded mud. وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ And the jinn we created before from piercing fire. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِّن صَلْصَالٍ مِّنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ Your Lord said to the angels, I am creating a human being from clay, from molded mud. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ When I have formed him and breathed into him of my spirit, fall down prostrating before him. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ